أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس السلام عليكم سر جی کیسے ہیں ایک اچھی خبر ہے جی آپ لوگوں کے لیے اور میرے لیے بری خبر ہوگی میرا خیال ہے کہ میری موٹر سائیکل کو چوری کر لیا گیا ہے اور مجھے گھر والوں نے بتایا جی آپ کی موٹر سائیکل صبح صبح نہیں ہے تو اب میں اٹھا ہوں تو میں سوچ رہا ہوں کہ پہلے تو موٹر سائیکل تھی تھوڑا بہت سفر کر لیتا تھا اب وہ بھی آپ لوگوں نے لے لی ہے تو یہ تو اچھا تو نہیں کیا آپ نے اور مہربانی کر کے آپ واپس پہنچا دیں نہیں تو اس کا انجام ان شاء اللہ پوری دنیا میں برا ہوگا پوری دنیا میں آپ کی بدنامی ہوگی کہ آپ لوگ چور ہوں صحیح بات ہے کیونکہ یہ ویڈیوز یہ سارا کچھ دنیا پوری میں جائے گا اور آپ لوگوں کی کیا عزت رہے گی کہ آپ ایک غریب آدمی کی ایک اولاد تو چھین لی آپ نے بچے تو آپ لوگوں نے چھین لیے بچوں کے ساتھ جو آپ لوگوں نے کیا وہ تو کیا ہی کیا بچوں کو ٹارچر ابیوز جو کیا آپ لوگوں نے وہ تو کیا ہی کیا اب ایک بوڑھا باپ رہ گیا تھا اب اس کا بھی سارا کچھ چھین لو جائیداد تم لوگوں نے چھین لی جائیداد تم لوگوں نے نام لکھوا لی جو باقی پڑی ہے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ایک یار موٹر سائیکل تھی جو میں ادھر ادھر چلا جاتا تھا وہ بھی آپ لوگوں نے چھین لی اللہ بڑی اس سے بھی بڑی بڑی چیزیں دینے والا ہے یہ ذہن میں رکھ لینا آپ لوگ اور یہ مجھے کبھی بھی نقصان کسی غیر نے نہیں پہنچایا میرے اپنے ہی ہوتے ہیں ہمیشہ اللہ حافظ